तकिया रखकर नींद दराज होती वो डायरी का पहला सफ़र खोलकर पढ़ने लगी। मियाँ जी नवाब शाह के मतमूल और बाअसर ज़मींदार थे। बुलंदोबाला हवेली समेत कई एक्टर पर फैली ज़री अराज़ी पुश्तों से उनके ख़ानदानी जागीर के तौर पर विरसे में उनके हिस्से में आई थी। बेगम हयात नहीं थी, अलबत्ता मरहूमा ने 2 औलादें छोड़ी थीं और दोनों ही बेटे थे, बड़े मजहर फ़ारूकी और छोटे अजहर फ़ारूकी। मजहर फ़ारूकी मियाँ जी की तरह ही पक्के ज़मींदार थे और वाजिबी सी तालीम के बाद ही वो ज़मींदारी के कामों में झट गए। अजहर फ़ारूकी का मिजाज तो ज़मींदाराना था, मगर उन्हें आबाई पेशे से कोई ख़ास शगफ नहीं था। उसके बजाय उन्हें तालीम हासिल करने में दिलचस्पी थी। मियाँ जी को बेटे का शौक़ पसंद था और साथ ही वसाइल की भी कोई कमी नहीं थी। उन्होंने अजहर फ़ारूकी को हसूल तालीम के लिए बाखुशी कराची भेज दिया, जो इस वक्त एक उभरता हुआ छोटा सा शहर था। अलबत्ता हॉस्टल की रिहाइश उन्हें पसंद ना थी। जब तक अजहर फ़ारूकी मैट्रिक करके कॉलेज में पहुंचे, उन्होंने कराची में ही वसी रकबे पर हवेली की तमीर मुकम्मल करवा ली। 1000 गज पर तमीर किया गया कसरे फ़ारूकी सफ़ेद संगमरमर से बनी पुरशिकवा इमारत थी, जिसके चारों तरफ दायरे की शक्ल में 500 गज चौड़ा खूबसूरत लॉन था। बाहर से अगर यह इमारत सब्ज़ो सफ़ेद का शाहकार थी, तो अंदर से स्याह सफ़ेद का अजूबा। कसरे फ़ारूकी की तज़यीन व आराइश में लकड़ी का बकसरत इस्तेमाल हुआ था, वो भी सिर्फ आबनूस की लकड़ी का। अजहर फ़ारूकी ने कसरे फ़ारूकी में रहते हुए ही ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम दिया और उसके बाद आर्मी में जाने की ख्वाहिश ज़ाहिर कर दी। मियाँ जी को ये बात पसंद नहीं आई। वो चाहते थे तालीम हासिल करने के बाद अजहर फ़ारूकी वापस हवेली आ जाएं, और अजहर फ़ारूकी को ये मंजूर नहीं था। आखिर मजहर फ़ारूकी उनकी मदद को आए और ना जाने किन मुश्किलों से उन्होंने अजहर फ़ारूकी को आर्मी ज्वाइन करने की इजाज़त दिलवा दी। बहरहाल, जब सारे मामला खुश असलूबी से तय हो गए, तो उन्हें बेटों की शादी का ख्याल आया। इस मामले में अजहर फ़ारूकी ने बड़े भाई की तरह ही फर्माबरदारी से सब कुछ उन पर छोड़ दिया। मियाँ जी ने खुद बहुओं की इंतखाब में एहतियात बरती। मजहर फ़ारूकी की बेगम नूरीन ज़मींदार घराने से थी, अलबत्ता छोटी बहू फरियाल कराची के पढ़े लिखे ख़ानदान से थी और ख़ुद भी तालीम याफ्ता थी। शादी के पहले साल ही मजहर फ़ारूकी बेटे के बाप बन गए और पोते की पैदाइश के चंद हफ्तों बाद ही मियाँ जी क़ज़ाए इलाही से वफ़ात पा गए। दुख कितना ही बड़ा हो, ज़िंदगी नहीं रुकती। यही सोचकर दोनों भाई अपनी ज़िंदगियों में एडजस्ट करने की कोशिश करने लगे, लेकिन अजहर फ़ारूकी के नसीब में एक दुख और लिखा था। अजहर फ़ारूकी आर्मी ज्वाइन करते ही मुसाफिर हो गए थे और उनका पड़ाव कभी एक तो कभी दूसरे शहर होता, मगर फरियाल को कभी गांव का माहौल पसंद नहीं था और अजहर फ़ारूकी की गैर मौजूदगी में उनका हवेली में रहना ऐसा ज़रूरी भी नहीं था। इसलिए वो शादी के इब्तदाई दिनों में ही कसरे फ़ारूकी शिफ्ट हो गई, लेकिन उनका अपना ससुराल से मुकम्मल राब्ता था। कभी वो खुद हवेली चली जाती, तो कभी उनके जेठ और जेठानी बेटे को साथ लिए कराची आ जाते। इस बार भी उनकी वापसी एक लंबे क़याम के बाद हुई थी, मगर वो नवाब शाह तक नहीं पहुंच सके। रास्ते में ही उनकी कार का मुसाफिर कोच के साथ ज़बरदस्त तसादुम हुआ था। हादसे की इत्तला मिलते ही अजहर फ़ारूकी जाए हादसे पर पहुंच गए, मगर जब वो पहुंचे तो उनके भाई और भाभी दम तोड़ चुके थे, लेकिन 3 साल का उनका बेटा मौजूदा तौर पर महफूज रहा था। भाई भाभी की तदफीन फारिग होकर जब दोनों मियाँ बीवी ने रुखते सफ़र बांधा, तो उस नन्हे से बच्चे को भी साथ लेकर कराची ले आए। फरियाल की अपनी गोद तो अब तक खाली थी। उन्होंने बहुत आसानी से उस बच्चे को अपने बेटे की हैसियत से कबूल कर लिया और बहुत जल्द ही वो उनकी ज़िंदगी का मरकज़ बन गया। यहाँ तक कि शादी की 7वीं बरस मनतो दुआओं का समर बनकर पैदा होने वाली मलिहा फ़ारूकी भी उसके लिए फरियाल की मोहब्बत को कम ना कर सकी। फिर उसके 7 साल बाद जैसे अजहर फ़ारूकी हसूल तालीम के लिए कराची आए थे, अपने भतीजे को उन्होंने आला तालीम के लिए लंदन भेज दिया, मगर 4 साल बाद ही उन्हें वापस आना पड़ा। मलिहा की पैदाइश के वक्त ही फरियाल को कुछ पेचीदगियों से गुजरना पड़ा था और फिर उसके बाद वो मुस्तकिल बीमार रहीं और 11 साल की बीमारी के बाद वो खालिक हकीकी से जा मिली। पालने वाली माँ को कंधा देकर वो फिर लंदन सुधार गए, मगर मलिहा की ज़िंदगी में खला हमेशा के लिए ठहर गया। हालांकि बाबा जान ने बहुत जल्द ही रिटायरमेंट ले ली, शायद मलिहा की तन्हाई के ख्याल से, मगर पास होने और साथ होने में फ़र्क होता है। अब सूरत हाल ये है कि वो या तो अपनी स्टडी में वक्त गुजारते हैं या अपने पुराने दोस्त मलक नासिर के साथ शतरंज खेलते हैं, और मेरी यानी मलिहा फ़ारूकी की रूटीन भी बस यूं ही सही है। मैंने हाल ही में ग्रेजुएशन किया है और मेरा सारा वक्त घरदारी में या फिर पेंटिंग में गुजरता है। हाँ, रोज़ ही कुछ वक्त निकाल कर मैं लाइब्रेरी चल जाती हूँ। वैसे तो बाबा जान की लाइब्रेरी में मेरे लिए बहुत सी किताबें हैं, मगर लाइब्रेरी जाने की वजह सिर्फ इतनी है कि मैं उस तन्हाई से कुछ देर की पीछा छुड़ा सकूँ, जो अम्मी जान के इंतकाल के 9 साल बाद भी मुझे बुकला देती है। मगर अब शायद तन्हाई का एहसास कुछ कम हो जाए। पढ़ाई ख़त्म करके नूर हुदा ने लंदन में जॉब भी कर ली थी, पर अब सुना है कि बाबा जान के भतीजे हमेशा के लिए वापस
واپس آ رہے ہیں۔ تانیہ کو جھٹکا لگا تھا۔ وہ جلدی سیدھی ہو بیٹھی۔ پھر اس نے اس لائن کو دوبارہ پڑھا، پھر تیسری اور چوتھی بار۔ ہر بار پڑھنے سے ایک ہی بات سمجھ میں آئی، پاپا دادا جان کے بیٹے نہیں ہیں۔ یہ اس کے لیے انکشاف تھا۔ وہ سوچنے لگی، اگر یہ بات سچ ہے تو بھی چھپائی کیوں گئی؟ بھلا اس بات کے پتہ چل جانے میں کیا حرج ہے؟ اظہر فاروقی اگر نورو ہدا کے چچا بھی تو تھے، تانیہ کے بہرحال دادا ہی تھے۔ پھر اس نے سوچا، جب تک وہ سب کچھ جان نہیں لیتی اس بات کو خود تک محدود رکھے گی۔ اس وقت دستک کی آواز پر تانیہ اچھل گئی۔ اس نے جلدی سے ڈائری اپنے پیچھے چھپا لی۔ دروازہ کھلا ہے۔ اس کی آواز پر ملازمہ نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا۔ مہمان چلے گئے ہیں تانیہ بی بی، اور سب آپ کا کھانے پر انتظار کر رہے ہیں۔ پاپا آ گئے؟ اس نے پوچھا۔ نہیں۔ ٹھیک ہے تم چلو، میں آتی ہوں۔ اس کے جانے کے بعد وہ ڈائری ہاتھ میں لیے اٹھی اور چلتے ہوئے تصویر کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ مجھے شک سا ہو رہا ہے کہ میں ملیحہ فاروقی آپ ہی ہیں، اور اگر آپ ملیحہ ہیں تو یہ ڈائری ابھی آپ نے ہی لکھی ہوگی۔ ہمیشہ سے میرا دل چاہتا تھا کہ میں آپ کے بارے میں کچھ جان پاؤں، اور اب یہ ڈائری مجھے آپ کے بارے میں کافی کچھ بتانے والی ہے۔ مگر گھبرائیے مت، پڑھ کر آپ کی ڈائری واپس کر دوں گی، اور اس میں جو بھی لکھا ہے وہ میرے اور آپ کے درمیان رہے گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ وہ چپ ہوئی، پھر اپنی ہی حرکت پر ہنستی کمرے سے باہر آ گئی۔ اس نے ڈائری اپنے کمرے میں رکھی اور کھانا کھانے نیچے آ گئی۔ ڈائری پڑھنے کی جلدی میں اس نے ٹھیک سے کھانا نہیں کھایا اور چند نوالے لے کر ہی اپنے کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں آ کر اس نے لائٹ آن کی اور دروازہ لاک کر کے ڈرارز میں سے ڈائری نکال کر بیڈ پر چڑھ کر بیٹھ گئی۔ ملیحہ لائبریری میں بیٹھی کتاب کے مطالعے میں غرق تھی کہ اسے اپنے چہرے پر کسی کی نگاہوں کی تپش محسوس ہوئی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، مگر کوئی بھی متوجہ نظر نہیں آیا، تو سر جھٹک کر واپس کتاب پر نظریں جما دیں، مگر کسی کی نظروں کا احساس بدستور وہ چڑ گئی۔ آج تیسرا دن تھا کہ وہ کتاب لے کر بیٹھی تھی اور کسی کی نظروں کی شدت اسے بے چین کرنے لگی۔ دو دن تک وہ اپنا وہم سمجھ کر نظر انداز کرتی رہی، مگر آج سچ مچ اس سے غصہ آ گیا تھا۔ اس نے کتاب بند کی اور اپنے اطراف کا جائزہ لینا شروع کیا۔ اس کے بالکل سامنے ایک انکل اخبار پڑھ رہے تھے، مگر ان کی سفید داڑھی کا احترام کرتے ہوئے اس نے اپنے دائیں جانب چہرہ موڑ کر دیکھا۔ وہاں یونیورسٹی کے کچھ اسٹوڈنٹس بیٹھے کمبائنڈ اسٹڈی کر رہے تھے۔ وہ گروپ کے لڑکوں کو مشکوک نگاہوں سے دیکھنے لگی، مگر کسی نے بھی اس کی طرف نہیں دیکھا۔ تو اس نے دوسری طرف دیکھا، وہ کوئی لڑکی تھی، اور ظاہر سے ہے یہ حرکت تو وہ تو نہیں کرے گی۔ ہال میں کچھ اور لوگ بھی تھے، مگر ملیحہ نے کسی کو بھی اپنی طرف دیکھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ کیا مصیبت ہے؟ اس سے سخت بیزاری ہوئی۔ وہ 2 دن سے یہی ہو رہا تھا۔ بیٹھے بٹھائے محسوس ہونے لگتا کہ کوئی اسے بہت توجہ سے دیکھ رہا ہے، مگر ڈھونڈنے پر کوئی نظر نہیں آتا، اور وہ غصے میں کھولتی گھر آ جاتی۔ اپنی طرف سے تو اس نے مسئلے کا یہ حل نکالا تھا کہ آج صبح کے بجائے شام کو آئی تھی اور اپنی مخصوص جگہ سے ہٹ کر بیٹھی تھی، مگر سامنے والا بھی کافی مستقل مزاج تھا۔ گھر کی تنہائی سے گھبرا کر وہ یہاں آتی تھی، پر اب لگ رہا تھا کہ اسے نادیدہ مہربان کی وجہ سے یہ اکلوتی سرگرمی بھی ترک کرنی پڑے گی۔ وہ اٹھی اور کتاب گھر جا کر پڑھنے کے خیال سے ایشو کرواتی باہر آ گئی۔ ایکسکیوز می۔ وہ پتھر کی چوڑی سیڑھیاں اتر رہی تھی جب کوئی اس کے پیچھے سے بولا تھا۔ وہ رک کر پلٹی تو دیکھا سانولے رنگ کا ایک لڑکا بلیک پینٹ شرٹ پہنے اس کی طرف آ رہا تھا۔ جی؟ وہ قریب آ گیا تو ملیحہ نے کہا۔ اس جی کے جواب میں اس نے جو کہا اسے سن کر ملیحہ کا جی چاہا کہ اس کا سر پھاڑ دے۔ بے فکری سے ماتھے پر آئے کالے بادلوں کو ایک ہاتھ سے ہٹاتے ہوئے وہ بڑے عام سے انداز میں بولا تھا، آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ ملیحہ کو پہلے تو لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی ہے، پھر اسے گھور کر دیکھتے ہوئے کچھ کہنا چاہا، مگر پھر بھی اپنا ارادہ ترک کر کے وہ پلٹی اور سیڑھیاں اترنے لگی۔ وہ بھی ساتھ ہو لیا۔ دیکھیے، نہ تو میں آپ سے مذاق کر رہا ہوں اور نہ میرا ارادہ فلرٹ کرنے کا ہے۔ میں پوری سنجیدگی سے آپ کو پرپوز کر رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ کو یہ سب عجیب لگ رہا ہو، مگر میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز سوچ کر جواب دیجیے گا۔ مجھے جواب جاننے کا کوئی جلدی نہیں ہے۔ آپ چاہیں تو کل جواب دیں، پرسوں دیں، 1 ہفتے بعد، 1 سال بعد، 10 سال بعد، یا چاہے قیامت کے دن۔ میں یہی لائبریری میں آپ کے جواب کا انتظار کروں گا۔ ملیحہ نے پہلے تو اپنے قدموں کی رفتار تیز کی، پھر کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور آخر میں اس نے دوڑ لگا دی۔ دوڑتے ہوئے اسے احساس ہوا کہ اس کی آواز آنی بند ہو گئی ہے، تو اس نے رک کر ڈرتے ڈرتے پلٹ کر دیکھا۔ دور تک سڑک سنسان تھی۔ اسے اطمینان ہوا، بھاگتے ہوئے سانس پھول گیا تھا۔ وہ وہیں سڑک کے کنارے فٹ پاتھ پر بیٹھ کر سانس درست کرنے لگی۔ بدتمیز، کمینہ، لوفر کہیں کا، کہتا ہے شادی کرے گا، ایسے ماروں گی کہ شادی بربادی سب بھول جائے گا۔ ایڈیٹ، جواب لینے آئے گا، بے تہذیب انسان، آئے گا تو آتا رہے، میں تو اب مر کر بھی ادھر کا رخ نہ کروں۔ وہ فٹ پاتھ پر بیٹھی اونچی آواز میں اسے سلواتیں سنا رہی تھی۔ وہ تو شکر تھا سڑک بالکل خالی تھی، ورنہ اگر کوئی اسے اس حال میں دیکھ لیتا تو ہاتھ پکڑ کر پاگل خانے چھوڑ آتا۔ پاگل ہوں نا میں کہ کوئی بھی راہ چلتا شادی کی آفر کرے گا اور میں چل پڑوں گی۔ بڑبڑاتے ہوئے وہ انہی
اٹھی۔ اب جو اپنے طرف غور کیا تو جی چاہا سر پیٹ لے۔ یہ جگہ اس کی جانی پہچانی تو تھی مگر اس کے گھر سے کافی دور تھی۔ بنا دیکھے سر پر دوڑتے وہ اپنے گھر جانے والی سڑک کے بجائے دوسری طرف نکل آئی تھی، اس خیال سے کہ وہ کہیں راستے میں نہ مل جائے۔ واپس پلٹنے کے بجائے اس نے آگے جا کر مین روڈ سے گھر جانے کا سوچا اور آگے بڑھی۔